बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्ल्ड अफेयर के दूसरे प्रोग्राम के साथ ज़मीर आजिज़ आपकी खिदमत में हाज़िर है उम्मीद टीवी नेटवर्क कनाडा की जानिब से। सबसे पहले मैं आप लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करूँगा जिन्होंने हमारा फर्स्ट प्रोग्राम जो था वर्ल्ड अफेयर का उसको लाइक किया, शेयर किया, अपने दोस्तों में फैलाया। मैं ये समझता हूँ कि ये सबसे बड़ी हमारी कामयाबी है कि पहला ही प्रोग्राम तकरीबन 3-4 घंटे में 200-250 व्यूअरशिप उसकी हो गई थी। इसके लिए मुझे आप सब लोगों का बेहद शुक्रिया अदा करता हूँ और मशकूर हूँ कि आपने हमें मज़ीद प्रोग्राम करने के लिए हौसला बख्शा है। तो मेरे आज के जो प्रोग्राम हैं वो एक तो हम इंडिया और चाइना के बारे में बात करेंगे क्योंकि उनकी वो एक दूसरे के अब करीब आने लगे हैं, क्योंकि यूएसए की जानिब से उनको थोड़ी सी जो टैरिफ की परेशानी थी इस वजह से वो अब चाइना और रशिया के करीब हो गए हैं मज़ीद। और सबसे पहले प्रोग्राम अपने शुरू करने से आपसे अगेन गुजारिश करूँगा कि हमारे टीवी को इसको लाइक करें और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और फैमिलीज़ तक इसको पहुँचाएँ। ठीक है, हमारी कुछ बातें आपको अच्छी नहीं भी लगेंगी, बहरहाल आपने उनको अपने कमेंट्स में ज़रूर लिखना है ताकि इससे हम ज़्यादा से ज़्यादा लर्न कर सकें। तो दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान में जो हालिया सैलाब आए हैं उनके बारे में बात होगी। तीसरा यूएसए और कनाडा के बारे में जो अभी एक सर्द जंग चल रही है उसके बारे में बात करूंगा। जो हमारा थर्ड पॉइंट है वो है यूएसए कनाडा रिलेशनशिप। और चौथा जो प्रोग्राम हुआ है वो बिज़नेस के बारे में है कि आप यहाँ कनाडा में, यूएसए में या यूरोप में किस तरह अपना नया बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं। और जो पांचवा मेरा प्रोग्राम होगा वो कैनेडियन लॉ के बारे में होगा कि हम बहुत से लोग जो यहाँ रहते हैं हमें ये चाहिए कि हम इस लॉ को और यहाँ के रूल्स को फॉलो करना चाहिए। बहुत सारे लोग रूल्स एंड लॉ को फॉलो नहीं करते जिसकी वजह से उनको ट्रबल होती है और वो मुश्किल में पड़ जाते हैं, फिर वो भागते फिरते हैं कभी कोर्ट में, कभी किधर कभी किधर। ठीक है, तो अभी मैं अपने पहले प्रोग्राम की पॉइंट की जानिब आना चाहता हूँ। तो पहला पॉइंट मेरा ये था कि इंडिया और चाइना एक दूसरे के करीब हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि इंडिया और चाइना के जो रिलेशनशिप थे वो इतने अच्छे नहीं थे। पिछले कई सालों से हम देख रहे थे कि उनके रिलेशनशिप इतने अच्छे नहीं थे, लेकिन जब ने यूएसए चाइना से थोड़ा सा दूर हुआ है तो इंडिया से दूर हुआ है तो उसने अपनी कुर्बतें जो है वो चाइना की तरफ बढ़ा दी है, क्योंकि चाइना भी बहुत बड़ी इकानमी है वर्ल्ड में। इसलिए उन्होंने अब कोशिश की है कि चाइना के साथ आहिस्ता आहिस्ता अपने तल्लुकात मज़ीद बढ़ाऊं, और जिसकी वजह से उनके जो है उनकी जो आवाम है या उनके जो लोग हैं, क्योंकि इंडिया की बहुत आबादी है, दूसरा मेरा ख्याल है वर्ल्ड में सबसे बड़ा कंट्री है आबादी के लिहाज से, इसलिए तो अभी मेरे ख़्याल में यूएसए मज़ीद उन पे सख्तियाँ कर रहा है और टैरिफ को मेरा ख्याल है ये 29 अगस्त को इसको 50% कर देगा। तो उससे उनके लिए मज़ीद बिज़नेस करना मुश्किल हो जाएगा। जो बिज़नेसमैन इंडियन अमेरिका में रहते हैं उनके लिए भी काफ़ी परेशानी है और वो कोशिश कर रहे हैं किसी न किसी तरीके से दोनों कंट्री का आपस में दोबारा पैचअप हो जाए और ये एक दूसरे को दोबारा एक्सेप्ट कर लें और इस पे टैरिफ पे है एक दूसरे के साथ नेगोशिएशन हो जाए, ये है। और जो चाइना और पाकिस्तान की जो रिलेशनशिप हैं वो तो हमेशा से जब से हम पैदा हुए हैं सुनते आ रहे हैं कि ये बहुत बड़े हैं, हिमालय से ऊंचे हैं और समुंदर से गहरे हैं। और चाइना ने ये साबित भी किया है, पाकिस्तान के लिए बहुत उनकी मदद की है और बहुत हेल्प की है। ख़ास तौर पर इस जो वार थी जो इंडिया पाकिस्तान की, इसमें जो उन्होंने अपने फाइटर जेट दिए थे पाकिस्तान को, उन्होंने काफ़ी सारा इंडिया का नुकसान किया है। और जो ख़ास तौर पर जो मैं ये समझता हूँ कि जो सी पैक का जो प्रोग्राम था जो शुरू हुआ था 13-14 में जो शुरू हुआ था, उससे पाकिस्तान को काफ़ी कामयाबी मिल सकती थी, मगर वो 2018 के बाद थोड़ा स्लो डाउन हो गया था जब गवर्नमेंट चेंज हुई, नई गवर्नमेंट आई
اور اس وجہ سے وہ سی پیک کا جو پروگرام تھا وہ چینج ہوا. سی پیک سے ٹھیک ہے چائنا کو اپنا فائدہ ہے، بہرحال پاکستان کو بھی بہت سارا فائدہ ہے، اس کی اکانومی جنریٹ ہوتی ہے اور اس کے جو لیبرز ہیں ان کو جابز ملتی ہے، لوگ اچھے، اور ہمارے بھی خاص طور پر روڈ کا جو سسٹم ہے، روڈ اور ٹرین کا، یہ مضبوط ہوتا ہے اور مور سکیور ہو جاتا ہے. اس لیے یہ سی پیک کو دوبارہ چلنا چاہیے، اور میں یہ کہتا ہوں کہ ان کو تمام ایشین کنٹری کے لیے اس کو لنک کر دینا چاہیے، پاکستان، افغانستان، انڈیا، بے شک ایران تک اس کو پہنچانا چاہیے، ٹرکی کو بھی ٹچ کرنا چاہیے، اور اس سے بہت سارے فائدے ہوتے ہیں. تو میرا تیسرا جو پوائنٹ ہے وہ یو ایس اے اور کینیڈا کے ریلیشن شپ ہیں. کینیڈا اور یو ایس اے کے ریلیشن شپ یہ جو جب سے ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت آئی ہے اس سے وہ کافی سارے جو ہے پوچیدہ ہو گئے تھے، اور جب یہ کینیڈا میں جو گورنمنٹ چینج ہوئی ہے، ٹروڈو کی ختم ہو کے دوسرے نئے پرائم منسٹر آئے ہیں، انہوں نے بہت کوشش کی کہ یو ایس اے کے ساتھ اچھے تعلقات کر کے اور اس ٹیرف کو کم کیا جائے کسی طریقے سے، کیونکہ یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ یو ایس اے اور کینیڈا ایک دوسرے کے بغیر بالکل نہیں چل سکتے. اس لیے ان کو آپس میں تعاون کرنا چاہیے، اور ایک دوسرے کے جو کیونکہ کینیڈا سے جو 75% الیکٹریسٹی ہے وہ نیو یارک اور فلاڈیلفیا اور یہ جو اسٹیٹ ہے اس کو جاتی ہے، اور اگر اس پہ کینیڈا ٹیرف لگائے گا تو پھر یو ایس اے کے لیے بھی مشکل ہو جائے گی. دوسرا گاڑیاں جو ہیں کافی ساری ادھر ہمارے انٹاریو پروونس میں بنتی ہیں، ان کے لیے کینیڈا میں جو یو ایس اے میں جاتی ہیں، اس سے بھی. اور ابھی یہ جو کینیڈین پرائم منسٹر ہے اس کی کوشش ہے کہ یہ کسی نہ کسی طریقے سے ایک اور ملاقات جو ہے ان کی ہو جائے اور یہ ٹیرف کے بارے میں ایک ہی فکس ریٹ ہو جائے دونوں کنٹری کی جانب سے. تو دیکھتے ہیں کیا ہو رہا ہے. دوسرا یہ جو نئے پرائم منسٹر کینیڈا میں آئے ہیں انہوں نے کافی کوشش کی ہے، بلکہ خاص طور پر امیگریشن میں کافی انہوں نے سختی کر دی ہے، کیونکہ جو ان لیگل لوگ آتے تھے یا جو دوسرے ریفیوجی جو آ رہے تھے، پچھلی گورنمنٹ میں کافی ریفیوجی لائے گئے یوکرین سے اور سیریا سے، افغانستان سے، ان کنٹریوں سے جو ریفیوجی آئے تھے انہوں نے آ کے تو کینیڈا کی اکانومی کو تھوڑا سا اور ڈاؤن کر دیا تھا، جس کی وجہ سے ابھی بزنس کا ریسیشن سٹل چل رہا ہے کینیڈا میں اور لوگ کافی سارے پریشان ہیں. دوسرا جو کیوبیک کا پروونس ہے اس میں خاص طور پر باہر سے جو لوگ آتے ہیں ان کو فرینچ نہیں آتی، فرینچ کی وجہ سے وہ زیادہ تر جابز بھی نہیں حاصل کر سکتے اور نہ ہی کوئی بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ میری یہ سجیشن ہے اور میرا یہ رائے ہے کہ اس پروونس کو بائی لینگول ہونا چاہیے تاکہ اکانومی مور بوسٹ ہو اور ہر ایک بزنس کرے، یہاں جابز کریٹ ہوں تاکہ لوگوں کو کے مسائل کا حل ہو. ابھی تو لگ رہا ہے یہ 1 سال ہو گیا ہے تقریباً کہ یہاں کی اکانومی کافی بیٹھ چکی ہے، کافی سارے بزنسز کلوز ہو چکے ہیں کافی، اور یو ایس اے کی وجہ سے مزید جو ہے یہ اس کو نقصان ہوا ہے کافی. اور اب یہ کینیڈا جو ہے یورپ کی طرف، ایشیا کی طرف اور مڈل ایسٹ کی طرف تھوڑی اپنی پروڈکٹ کو موو کر رہا ہے، تاکہ اگر یو ایس اے کے ساتھ اس کا بزنس نہیں ہے تو یہ دوسری کنٹری کے ساتھ اپنا بزنس پروموٹ کر سکے. تیسرا میں آپ سب لوگوں سے گزارش کروں گا جو میرے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، واچ کر رہے ہیں، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ کینیڈا میں رہتے ہیں یا آئے ہوئے ہیں یا آنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہاں آ کے یہاں کے رولز اینڈ جو لا ہیں ان کو فالو کرنا چاہیے، کیونکہ کافی سارے ہمارے بھائی ہیں جن کو پریشانیاں ہوتی ہیں یہاں کیونکہ وہ لا کو فالو نہیں کرتے. وہ ہمارے ذہن میں وہی ہماری کنٹریز کا، اپنی کنٹریز کا خیال رہتا ہے کہ یہ ہو گیا، گاڑی صحیح طریقے سے پارک نہ کی تو کچھ نہیں ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا. تو یہاں تو پورا ایک لا ہے، کیمرز لگے ہوئے ہیں، ہر طرف سپیڈ چیک کی جاتی ہے آپ کی. اس لیے پلیز آپ سب سے گزارش یہ کی جاتی ہے کہ یہاں کے رولز اینڈ لا کو جو ہے ہمیشہ فالو کریں اور اب ایک اچھے شہری بن کر ان کو اپنا ثبوت دیں کہ ہم اچھے لوگ ہیں، اچھے اپنے سب دوستوں، بھائیوں، فیملیز کے ساتھ، دوسروں کے نیبرز کی جو آپ کا ریلیجنس کے نہیں ہیں، دوسرے ہیں، کرسچن ہیں یا کیتھولک ہیں یا کوئی بھی ریلیجنس کے، سکھ ہیں یا جوش ہیں، مسلمان ہیں، کوئی بھی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں اور اپنی جو پریکٹس ہے، اپنی ریلیجس جو پریکٹس ہے وہ اپنی آپ کریں، خود دوسروں کے اوپر نہیں لگانے کی کوشش کریں. اپنی اس تبلیغ کو، اپنی اس بات چیت کو ہمیشہ جاری و ساری رکھیں اور دوسرے لوگوں کے ساتھ ہمیشہ تعاون رکھیں. اپنے بچوں کو بھی یہی سکھائیں کہ ہمیشہ
لا کو فالو کریں اور بڑے کا احترام کریں، چھوٹے سے شفقت کریں. بہت اچھے طریقے سے آپ اچھے شہری بن کر یہاں رہیں. اور آخر میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے ہمیں دوبارہ موقع دیا اور میں نے یہ دوسرا پروگرام آپ کے لیے ڈال دیا ہے. اب اس کو لائک کرنا، اب سبسکرائب کرنا آپ کا کام ہے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.